الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير قال النبي صلى الله عليه وسلم أوتيت ليلة المعراج ثلاثة أشياء أوتيت صلوات الخمس وخواتيم سورة البقرة والشفاعة لأمتي وهي نائلة لمن لا يشرك بالله أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي معزز سامعین کرام اللہ تبارک تعالی نے جتنے انبیاء علی نبینا علیہم الصلاۃ والسلام کو دنیا میں لوگوں کی ہدایت کے لیے مبعوث فرمایا انہیں اپنی نبوت اور رسالت کی پہچان کے لیے اپنی مرضی سے کچھ خاص نشانیاں دیں کہ کیسے معلوم ہو کہ یہ نبی اور رسول ہے، اور اگر کوئی جھوٹا آدمی نبوت کا دعویٰ کرے اور رسالت کا دعویٰ کرے تو کیسے معلوم ہو کہ یہ جھوٹا ہے اور مکار ہے اور فریبی ہے؟ تو اللہ تبارک تعالی حضرات انبیاء علی نبینا علیہم الصلاۃ والسلام کو ان کی نبوت اور رسالت کی شناخت کے لیے معجزے مرحمت فرمائے۔ یہ معجزے وہ ہوا کرتے ہیں جو عادت کے خلاف کام ہوا کرتے ہیں، اور اللہ کی مرضی سے اللہ جب چاہے، جسے چاہے اور جتنے وقت کے لیے چاہے اللہ مرحمت فرماتے ہیں۔ اس میں نبیوں کے، رسولوں کے اپنے ارادہ اور منشا کا دخل نہیں ہوتا کہ میں ایک معجزہ دکھانا چاہوں، خرق عادت اور خلاف عادت کام دکھانا چاہوں تو اپنی مرضی سے دکھاؤں۔ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس بات کے متمنی اور حریص تھے کہ تمام کائنات کے لوگ کلمہ گو ہو جائیں، مسلمان ہو جائیں۔ مکے کی سرزمین میں پانی کی کمی تھی، اور جہاں پانی نہیں ہوتا، ریت ہوتی ہے، ریگستان ہوتا ہے، وہاں ہریالی اور سرسبز و شادابی نہیں ہوتی، تو ان کی تمنا ہوتی ہے کہ ہمارے علاقے میں سرسبز و شادابی آ جائے، ہریالی اگ جائے۔ تو اس کے لیے انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے درخواست پیش کی کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ اگر پہاڑوں سے نہریں نکال دیں اور یہاں کھجور کے درخت اگ جائے، ہماری مراد پوری ہو جائے تو ہم لوگ ایمان لے آئیں گے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قبضۂ قدرت میں اگر معجزہ ہوتا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہاڑوں کو حکم دیتے تو اس سے ندیاں نکل جاتی،
اور زمین کو حکم دیتے سرسبز و شادابی اس سے اگل جاتی، لیکن چونکہ معجزہ خود نبی اور رسول کے قبضۂ قدرت میں نہیں ہوتا ہے، اور اللہ کی مرضی نہیں تھی کہ یہ مراد کافروں کی پوری کی جائے اور یہ ڈیمانڈ ان کا پورا کیا جائے، تو چنانچہ اللہ تبارک تعالیٰ نے نبی کو یہ معجزہ نہیں دیا. جب دینا چاہا تو زمین پر رہ کر آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے چاند کے دو ٹکڑے فرما دیے، اور جب دینا نہ چاہا تو پہاڑ پر رہ کر پہاڑ سے چشمے کو نہ نکال سکے. یہ اللہ کی مرضی پر منحصر ہوتا ہے معجزہ. اسی طریقے سے حضرات انبیاء علی نبینا علیہم الصلاۃ والسلام کے بعد ان کی امتوں میں اور اقوام میں جو بزرگ ہوا کرتے ہیں اولیاء کرام، ان کا بہت بڑا درجہ ہوا کرتا ہے. اللہ تبارک تعالیٰ ولیوں کی ولایت کی شناخت کے لیے، جیسے کہ نبی کی نبوت کی پہچان کے لیے معجزہ دیتے ہیں، اسی طریقے سے اولیاء کی ولایت کی پہچان کے لیے کرامت دیتے ہیں. اللہ تبارک تعالیٰ نے دنیا میں جتنے بھی اولیاء کو بنایا ہے ان کے پاس کوئی نہ کوئی کرامت رہی ہے. کسی کے پاس حسی اور مادی کرامت کے ہوا میں اڑ رہا ہے، کوئی پانی پر مصلی بچھا کر نماز پڑھ رہا ہے، اور کوئی اپنے مصلی کے نیچے سے شکر نکال رہا ہے، روپیہ نکال رہا ہے. یہ حسی اور مادی کرامتیں ہیں. اور ایک کرامت وہ ہے جسے مجدد ملت حضرت مولانا اشرف علی صاحب تھانوی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ لوگ یوں سمجھتے ہیں کہ ولی وہ ہے جو ہوا میں اڑے اور پانی میں تیرے اور پانی کے اوپر چلے. حضرت نے فرمایا کہ ولی کی ولایت کی سب سے بڑی کرامت یہ ہے کہ وہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر جتنا زیادہ پابند ہوگا اس درجے زیادہ ولی ہوگا. کوئی جادوگر بھی اور کوئی شعبد آباز بھی یوں کر کر آگ جب دکھا دے گا اور یوں کر کر آپ کو کھجور دے دے گا، کوئی پھل دے دے گا، فروٹ دے دے گا، یہ کوئی بھی کر لے گا. ولی کی ولایت کی سب سے بڑی پہچان یہ ہے، اس کا ظاہر، اس کا باطن، اس کی جلوت، اس کی خلوت، اس کی انفرادی، اس کی اجتماعی زندگی میں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتیں کوٹ کوٹ کر بھری ہوئی ہوں. جو سنت سے، شریعت سے، قرآن سے، تصوف سے جتنا زیادہ قریب ہوگا اتنا ہی زیادہ وہ ولی سمجھا جائے گا. تو بہرحال اللہ تبارک تعالیٰ نے آدم علی نبینا علیہ الصلاۃ والسلام سے لے کر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک ہر نبی کو، رسول کو معجزے نوازے ہیں. کوئی نبی اور کوئی رسول ایسا نہیں کہ نبی اور رسول تو آیا ہو اور اس کے پاس معجزہ نہ ہو. حضرت لوط، حضرت ادریس علیہ الصلاۃ والسلام کو اللہ تبارک تعالیٰ نے کپڑوں کے تعلق سے معجزہ دیا تھا. حضرت صالح علیہ الصلاۃ والسلام کو اللہ نے یہ معجزہ دیا کہ حاملہ اوٹنی کو انہوں نے پہاڑ سے نکالا اللہ تبارک تعالیٰ کے حکم سے. اور حضرت عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کسی مریض کے اوپر ہاتھ پھیر دیتے تو اندھا بینا ہو جاتا اور بیمار شفا یاب ہو جاتا، برس والا، کوڑی والا شفا یاب ہو جاتا. حضرت موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کے پاس لاٹھی تھی، وہ کبھی روشنی کا کام دیا کرتی تھی اور کبھی سمندر کے راستہ بنانے کا کام دیا کرتی تھی، کبھی پتھر سے چشمے نکلوانے کا کام دیا کرتی تھی. ہر نبی اور رسول کے ساتھ اللہ نے معجزے دیے. لیکن اگر آپ غور کریں گے، اللہ نے آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی اور رسول ہونے کی حیثیت سے معجزوں سے نوازا ہے، اور پچھلے نبیوں اور رسولوں کو بھی معجزوں سے نوازا ہے. لیکن آپ غور کریں گے تو پتہ چلے گا، جیسے پچھلے نبیوں کی نبوت محدود ہے، ان کے رسول، اس وقت کے رسولوں کی رسالت محدود ہے کہ کوئی نبی کوئی رسول قیامت تک کے لیے نہیں ہے، وہ مخصوص وقت کے لیے ہے اور مخصوص علاقے کے لیے ہے. یہ شان ہے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کہ اللہ نے آپ کو خاتم النبیین بنایا اور تمام علاقوں کے لیے بنایا اور تمام زمانوں کے لیے بنایا. قل یا ایھا الناس انی رسول اللہ الیکم جمیعا الذی لہ ما فی السماوات والارض، زمین والوں کے لیے بھی نبی بنایا،
سمندر والوں کے لیے بھی نبی بنایا، فضا والوں کے لیے بھی نبی بنایا، جنات کے لیے بھی نبی بنایا، آسمان کی مخلوق کے لیے بھی نبی بنایا. اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ شان کسی اور نبی اور کسی اور رسول کے اندر نہیں ہے. وہ ایک علاقے کے ہیں تو دوسرے علاقے کے نبی اور رسول نہیں ہیں، ایک زمانے تک کے نبی اور رسول ہیں تو دوسرے اگلے زمانے کے نبی اور رسول نہیں ہیں. لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان بڑی نرالی ہے، کائنات میں آئے سب سے آخر میں، لیکن اللہ تبارک تعالیٰ نے عالم ازل میں جب تمام 124,000 انبیاء علی نبینا علیہم الصلات والسلام کو حضرت آدم علیہ الصلات والسلام کی پشت سے نکالا، پہلو سے نکالا، تو اسی وقت اللہ تبارک تعالیٰ نے نبیوں سے عہد و پیمان لیا. ذرا غور فرمائے آپ کہ موسیٰ علیہ السلام سے، عیسیٰ علیہ السلام سے، ابراہیم علیہ السلام سے، لوط علیہ السلام سے نبیوں سے عہد و پیمان لیا. لتؤمنن بہ ولتنصرن، اے موسیٰ اگر تمہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا زمانہ ملے تو تمہیں سب سے پہلے محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانا پڑے گا، اور دوسرا کام یہ کرنا پڑے گا کہ ان کی مدد کرنی پڑے گی. نبیوں سے عہد و پیمان لیا گیا، عام لوگوں سے نہیں. تو چنانچہ یہ مقام ہے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا، آئے سب سے آخر میں، لیکن اللہ نے آپ کی نبوت اور رسالت کو پہلے ہی طے کر دیا تھا. یہی وجہ ہے اللہ تبارک تعالیٰ نے عالم ازل میں تمام انبیاء اور تمام رسولوں سے عہد و پیمان لیا. اگر تمہیں نبی اور رسول کا زمانہ مل جائے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا، تو ان پر ایمان لانا اور ان کی مدد کرنا تمہارے نجات کی دلیل اور ضمانت ہوگی. یہ موسیٰ علیہ السلام یہ نہیں کہہ سکتے مجھے اللہ نے کلیم اللہ بنایا ہے، عیسیٰ علیہ السلام یہ نہیں کہہ سکتے اللہ نے مجھے روح اللہ بنایا ہے، ابراہیم علیہ السلام یہ نہیں کہہ سکتے اللہ نے مجھے خلیل اللہ بنایا ہے، آدم علیہ السلام یہ کہہ نہیں سکتے اللہ نے مجھے صفی اللہ بنایا ہے اور تمام نبیوں رسولوں کا باپ بنایا ہے. بنے ہوں گے، لیکن اگر تمہیں نبی مل جائے آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم، تو ان پر ایمان لانا تمہاری نبوت کی بقا اور اپنے نجات کی دلیل ہوگی. یہ شان ہے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی. تو آپ کی نبوت اور آپ کی رسالت کی پہچان کے لیے اللہ تبارک تعالیٰ نے جو معجزہ دیا وہ آپ ہی کے شایان شان دیا. آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو ان کے لائق معجزہ دیا، موسیٰ علیہ السلام کو ان کے شایان شان معجزہ دیا، ابراہیم علیہ السلام کو ان کے شایان شان معجزہ دیا. تو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان تمام نبیوں کی شان سے نرالی ہے، اعظم ہے، افضل ہے. تو اللہ نے جو آپ کو معجزہ دیا وہ معجزہ بھی بڑا عجیب و غریب اور بڑا نرالا معجزہ دیا اللہ تبارک تعالیٰ نے. ان نبیوں کی نبوت محدود تھی، ان رسولوں کی رسالت محدود تھی، تو اللہ نے ان کے معجزوں کو بھی محدود دیا. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی چھڑی اگر آج دریافت ہو جائے، اگر مل جائے سائنسی تحقیقات کے نتیجے میں، اور کوئی آدمی اس لاٹھی کو لے جا کر سمندر پر مارے، قیامت تک مرتے دم تک مارتا رہے گا لیکن سمندر سے راستہ نہیں نکلے گا. پتھر پر مارے کہ موسیٰ تم پتھر پر مارا کرتے تھے تو 12 چشمے نکل گئے، ایک بوند پانی اور ایک قطرہ پانی نہیں نکلے گا. سانپ کے مقابلے میں ڈالا تو یہ اجدا بن گیا اور تمام سانپوں کو نگلنے والا بن گیا. یہ جنگل میں جائے اور ہزار مرتبہ پٹتے زمین پر، نہ اجدا بننے کا، لاٹھی لاٹھی رہے گی. کیوں؟ نبوت محدود تھی تو معجزہ جو دیا گیا وہ معجزہ بھی محدود اللہ تبارک تعالیٰ نے دیا. موسیٰ علیہ السلام کی وفات کے ساتھ، وصال کے ساتھ، اس لاٹھی کی جو خصوصیت تھی وہ لاٹھی کی خصوصیت بھی ختم ہو گئی ہے. اللہ تبارک تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے آگ کو گلے گلستہ بنا دیا، باغیچہ بنا دیا، باغ بنا دیا. اب اگر کوئی آگ جلائے ابراہیم علیہ نبین علیہ السلام کا حوالہ دے کر آگ میں داخل ہو، چونکہ ان کی نبوت اور رسالت ختم ہو چکی ہے تو یہ معجزہ بھی اب کام نہیں دے گا. لیکن آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان بھی نرالی، آپ کی نبوت بھی دائمی، آپ کی رسالت بھی دائمی، اور آپ کے حالات بھی عجیب، تو اللہ تبارک تعالیٰ نے معجزہ بھی اسی قسم کے نوازے. یہ جو معجزے ہیں کلمے پڑھوانے کے، اور یہ جو معجزے ہیں کہ کنویں کا کھارا پانی میٹھا ہو گیا، یہ جو معجزہ ہے کہ کمرے سے نکلے اور دشمن کھڑے ہوئے تھے، یہ چھوٹے موٹے معجزے ہیں. اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو جو عظیم الشان دو معجزے دیے گئے، ایسے معجزے اللہ تبارک تعالیٰ نے کسی نبی اور کسی رسول کو نہیں نوازے.
ایک ہے کلام اللہ قرآن مجید کا نازل کرنا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر، توریت بھی آسمانی کتاب ہے، انجیل بھی آسمانی کتاب ہے، زبور بھی آسمانی کتاب ہے، صحف ابراہیم اور صحف موسیٰ بھی آسمانی کتابیں ہیں، لیکن آج اگر مریض پر توریت پڑھ کر دم کرے تو شفا یاب نہیں ہوگا مریض، آج اگر انجیل پڑھ کر دم کرے مریض شفا یاب نہیں ہوگا، لیکن روایتوں میں آتا ہے کہ ایک صحابہ کا لشکر کہیں جہاد کو یا سفر میں گیا ہوا تھا تو راستے میں ایک قافلے کا امیر ملا، ایک سردار ملا جسے بچھو نے ڈنگ مار دیا تھا، تو امیر جماعت نے صحابہ کرام کے جو جماعت تھی اس کے جو امیر صاحب تھے وہ گئے اور انہوں نے سورہ فاتحہ پڑھ کر دم کیا اور اپنے لعاب کو اپنے تھوک کو اس مقام پر لگایا تو زہر ختم ہو گیا۔ انجیل پڑھ کر دیکھیں آپ، زبور پڑھ کر دیکھیں، اللہ تبارک تعالیٰ نے ان نبیوں کی نبوت کے ختم ہونے کے ساتھ ان کتابوں کی تاثیر کو بھی ختم کر دیا ہے، آج ان کتابوں میں تاثیر نہیں ہے، لیکن اللہ تبارک تعالیٰ نے یہ زندہ معجزہ کلام پاک قیامت تک کے لیے باقی رکھا ہے اور وہی تاثیر دی ہے اللہ نے جو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں کلام پاک کی تاثیر تھی۔ دوا اگر صحیح ہو، ڈاکٹر غلط ہو، آپ یوں کہیں مولانا میری بیگم بیمار ہے، میری اماں بیمار ہے، لاکھ میں پڑا کرتا ہوں شفا یاب نہیں ہو رہی ہے، نسخہ صحیح ہو، ڈاکٹر غلط ہو اور استعمال غلط ہو، نسخے کا قصور نہیں ہے، دوائی کا قصور نہیں ہے، ڈاکٹر کا قصور ہے، تمہارے دل میں کفر کا مرض آ چکا ہے، نفاق کا مرض آ چکا ہے، حب دنیا اور حب دولت اور حب جاہ کا مرض آ چکا ہے، ان امراض کو نکال کر دل اور دماغ کو صاف کر کر کلام اللہ کو استعمال کر کر دیکھیں، اللہ کی عزت و جلالت کی قسم کلام اللہ کے اندر وہی تاثیر ہے جو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں کلام اللہ کام کیا کرتا تھا، آج بھی وہی کام سورہ فاتحہ کرنے کے لیے تیار ہے، سورہ بقرہ کرنے کے لیے تیار ہے، سورہ اخلاص اور سورہ فلق اور سورہ ناس کرنے کے لیے تیار ہے، لیکن ڈاکٹر صحیح ہونا چاہیے، پڑھنے والا صحیح ہونا چاہیے، جسے اعوذ باللہ بسم اللہ پڑھنے نہ آتا ہو، سورہ فاتحہ کی تلاوت صحیح نہ آتی ہو، وہ ماں کے سامنے اور مردار کے سامنے یاسین لے کر بیٹھ جائے، سورہ واقعہ لے کر بیٹھ جائے تو تاثیر کہاں ہوگی؟ تو ڈاکٹر صحیح ہونا شرط ہے۔ تو ایک تو اللہ تبارک تعالیٰ نے یہ عجیب و غریب معجزہ دیا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو، زندہ معجزہ دیا، اور دوسرا جو معجزے سے نوازا اللہ تبارک تعالیٰ نے وہ معراج ہے، کسی اور نبی اور کسی اور رسول کو اللہ تبارک تعالیٰ نے معراج سے نہیں نوازا، صرف جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نوازا، حالانکہ اللہ تبارک تعالیٰ کا دستور یہ ہے کہ اللہ کسی نبی اور رسول کے پاس کوئی پیغام بھیجنا چاہتے ہیں تو جبرائیل امین علیہ الصلوۃ والسلام کو کہتے ہیں، اے جبرائیل جاؤ یہ پیغام میرا ہے اور اس نبی اور رسول تک پہنچا دو، لیکن اللہ تبارک تعالیٰ نے کائنات کو محو خواب میں رکھ کر راتوں کی سناٹے میں تاریکی میں اپنے آقا جناب اپنے ہمارے آقا اپنے محبوب جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو راتوں رات اتنا قریب بلاتے ہیں، اتنا قریب بلاتے ہیں کہ ایک موقع پر حضرت جبرائیل امین علیہ الصلوۃ والسلام کہتے ہیں، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہاں سے آپ تنہا چلے جائیے، تو آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ بھائی تم میرے رفیق سفر بنے ہو، میرے سفر کے یار بنے ہو، یہ کیا غداری کر رہے ہو، آدھے سفر میں آ کر آدھے سفر میں مجھے تنہا چھوڑ کر جا رہے ہو؟ تو حضرت جبرائیل امین علیہ الصلوۃ والتسلیم نے عرض کیا، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اگر یہاں سے ایک قدم میں آگے بڑھاؤں گا اللہ کی عزت و جلالت کی قسم میرا پر جل کر خاک ہو جائے گا، میں تباہ برباد ہو جاؤں گا، یہ آپ کی ہمت ہے، یہ آپ کی عظمت ہے، یہ آپ کا مقام ہے، یہ آپ کا رتبہ ہے کہ یہاں سے اور آگے آپ چلے جا رہے ہیں۔ تو اللہ تبارک تعالیٰ نے یہ مقام کسی اور نبی اور کسی اور رسول کو نہیں نوازا، جو معراج اللہ تبارک تعالیٰ نے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مرحمت فرمائی، چونکہ اس معراج کے اندر عجیب و غریب قسم کی کیفیات تھی، عجیب و غریب قسم کی خرق عادات تھی، اور معجزہ انسان کی سمجھ سے باہر، میں نے کہا کہ آج اگر کوئی یوں کہے کہ ایک گھنٹے میں وہ امریکہ جا کر واپس آ سکتا ہے، ممکن ہے یہ بات ہو جائے، جس زمانے کے اندر موٹر گاڑی نہ ہو،
ریل گاڑی نہ ہو، اونٹوں پر، خچروں پر، گدھوں پر سواری کی جاتی ہو، مکے سے مدینہ اور مکہ مکرمہ سے بیت المقدس تک کئی مہینوں میں سفر کیا جا رہا ہو، ایسے زمانے میں ایک نبی وہ کہتا ہے کہ میری بسترے کی گرمی ختم ہونے سے پہلے اور کنڈی کی حرکت ختم ہونے سے پہلے میں ساتوں آسمانوں کی سیر کر کے چلا آیا، بیت المقدس گیا اور 124,000 انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی امامت فرمائی، جنت کے احوال کا معائنہ کیا، جہنم کے احوال کا معائنہ کیا، مختلف قسم کے لوگوں کو مختلف قسم کے عذاب کا شکار پایا، یہ سب سے باہر چیز تھی۔ اور پھر اللہ تبارک تعالیٰ کی شان دیکھیے، اللہ اگر چاہتے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو اسراء ہوا وہ حضرت ام المؤمنین ام ہانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دولت قدے سے ہوا، اور ایک روایت میں آتا ہے حتیم سے ہوا، اور ایک روایت میں آتا ہے کہ حرم سے ہوا۔ علماء کرام نے ان تینوں روایتوں کو جمع کر کر بیان یہ کیا ہے کہ حضرت ام ہانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو مکان تھا وہ حتیم ہی کی طرف تھا اور میزاب رحمت کے قریب تھا۔ تو چنانچہ جس راوی نے آقا سے یہ سنا کہ ام ہانی کے دولت قدے سے ہوا تو اس نے وہ بیان کر دیا، جس راوی نے یہ سنا کہ حتیم ایک علاقہ ہے جو مکہ مکرمہ حقانِ کعبہ سے متصل ایک جو ہے زمین ہے، اسی زمین میں حضرت ام ہانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مکان تھا، وہیں سے آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے معراج کی پہلی سفر اسراء کی ابتدا ہوئی۔ میں آپ کو سمجھا چکا ہوں کہ معراج کے سفر کے دو حصے اور دو پارٹ ہیں، ایک ہے اسراء کے حرم سے بیت المقدس تک، اور دوسرے ہے معراج کے بیت المقدس سے عرش الہی تک جانا اور وہاں سے بیت المقدس تک واپس آنا۔ ایک بنیادی سوال یہ پیدا ہوتا ہے، اللہ تبارک تعالیٰ اپنے یہاں اپنے مصطفیٰ کو مہمان بلا بنا کر بلانا تھا تو یہ کیوں کیا اللہ تبارک تعالیٰ نے؟ پہلے آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو بیت المقدس لے کر گیا اور پھر وہاں امامت فرمائی اور پھر وہاں سے اللہ تبارک تعالیٰ نے معراج کے سفر کی ابتدا فرمائی، ایسا کیوں نہیں ہوا کہ حتیم میں ام ہانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مکان میں آقا آرام فرما رہے تھے، وہیں سے کیوں نہیں بلا لیا معراج کے لیے، بیت المقدس تک کیوں لے کر گئے؟ علماء کرام نے لکھا ہے اللہ تبارک تعالیٰ بندوں کے ذہن میں یہ بات بٹھا دینا چاہتے ہیں، سمجھا دینا چاہتے ہیں کہ میری ذات سے کوئی بات جو ہے ما فوق الورا نہیں ہے، میری قدرت سے کوئی چیز باہر نہیں ہے، یہ سمجھانے کے لیے اللہ تبارک تعالیٰ نے یہ سبق پڑھوایا ہے۔ اگر آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم ڈائریکٹ حتیم سے کعبے سے معراج پر چلے جاتے اور آ کر دوسرے دن فجر کے بعد یوں کہتے لوگوں سنو کہ میں راتوں رات آسمان پر گیا تھا، بھائی کس نے آسمان دیکھا ہے؟ کس نے آدم کو دیکھا ہے؟ کس نے یوسف کو دیکھا ہے؟ کس نے ادریس کو دیکھا ہے؟ کس نے ہارون کو دیکھا ہے؟ اور کس نے جو ہے وہ سدرۃ المنتہا کو دیکھا ہے؟ تو وہ سب کہتے یار یہ تو بڑی بڑی بات کر رہا ہے، منمانی بات کر رہا ہے، خامخواہ کی بات کر رہا ہے۔ آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی 40 سالہ زندگی اور پھر اس کے بعد نبوت کی 11 سالہ زندگی مکے کے لوگوں کے سامنے تھی، ان کے سفر نامہ بھی تھا، ان کا حضر نامہ بھی تھا، مکے کے لوگ جانتے تھے آقا نے کبھی اپنی زندگی میں بیت المقدس کا سفر نہیں کیا ہے، کبھی شام اور فلسطین کے طرف رخ نہیں کیا ہے۔ تو اللہ تبارک تعالیٰ معراج کا یقین دلانے کے لیے کہ دیکھو میرا محبوب، میرا چہیتا، میرا مصطفیٰ کبھی بیت المقدس کا سفر نہیں کیا ہے، تو میں نے معراج کے سفر میں پہلے اسراء کرایا ہے۔ اگر یہ بات جھوٹی ہوتی تو تم میں ہزاروں لوگ وہ ہیں جنہوں نے بیت المقدس کو دیکھ رکھا ہے، جنہوں نے شام اور فلسطین کے علاقے کو دیکھ رکھا ہے، تو ہم نے یہ سفر اس وجہ سے کرایا ہے تاکہ ان چیزوں کی تعلق سے معلومات حاصل کر کر تم معراج کے بارے میں ایمان لے آؤ۔ تو چنانچہ آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے معراج کے واقعے کا تذکرہ فرمایا تو کفار و مشرکین خوشیوں سے ناچنے لگے، اب تو جو ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم پھنس گئے، کیوں؟ ہم ان کے سامنے پوچھیں گے بتلاؤ بیت المقدس کا رنگ کیسا ہے، گنبد کیسا ہے، مینارے کتنے ہیں، دیوار کیسی ہے، دروازے کتنے ہیں اور دریچے کتنے ہیں، کبھی آپ نے سفر نہیں کیا؟ اگر اللہ نے بلایا ہے اور آپ نے سفر کیا ہے تو ان کے بارے میں بتلا دیں گے۔
اگر ان کے بارے میں بتلا دیں گے تو اگلے سفر کے بارے میں بھی یقین کیا جائے گا. تو چنانچہ یہودوں نے, نصارہ کے علماء نے آ کر آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا, بھائی ہم جس مسجد میں پنج وقتہ نماز پڑھتے ہیں اور برسوں سے پڑھتے آئے ہیں, آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج رات میں ہوئی اور آپ نے راتوں رات بیت المقدس گئے اور وہاں سے سدرۃ المنتہی کی طرف چلے گئے, تو نہ دروازے گننا آپ کی نبوت میں شامل ہے, نہ دریچے گننا آپ کی رسالت میں شامل ہے. گئے اور جانے کے بعد وہاں سے آپ جو ہے سدرۃ المنتہی کی طرف کوچ کر کر چلے گئے. ہم جس مسجد میں برسوں سے خدمت کرتے آئے ہیں اور نماز پڑھتے آئے ہیں, اچانک کسی بندے سے پوچھ لیا جائے کہ بھائی تو جس مسجد میں نماز پڑھتا ہے بتا کتنے دروازے ہیں, کوئی بتا پائے گا؟ کتنے استنجا خانے, کوئی بتا پائے گا؟ کتنے دریچے ہیں, کوئی بتا پائے گا؟ کتنے فین اور ٹیوب لائٹ لگے ہیں, کوئی نہیں بتا پائے گا. جبکہ برسوں سے ہم نماز پڑھتے آئے ہیں. یہود و نصارہ کے علماء نے آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو عاجز کرنے کے لیے سوال کر دیا, تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ٹھیک ہے میں کل بتا دوں گا, کل بتا دوں گا. تو کل دوسرے دن وہ یہود و نصارہ کے عالم آ گئے, آ کر عرض کرنے لگے بھائی آپ نے وعدہ کیا تھا کہ آپ بتائیں گے کتنے دروازے کتنے دریجے اور مینار کہاں ہے, گنبد کہاں ہے, محراب کہاں ہے, بتلائیے. اللہ تبارک تعالیٰ کی اجازت چاہ رہے تھے, آپ وحی کا انتظار فرما رہے تھے, جبریل امین علیہ الصلوۃ والسلام کی آمد اور تشریف آوری کا انتظار فرما رہے تھے. لیکن غور کرے, جو لوگ آج نبی کو مختار کل سمجھتے ہیں, جو یہ سمجھتے ہیں کہ نبی خدا نہیں ہے تو خدا سے جدا بھی نہیں ہے, اور یہ شعر پڑھتے ہیں اللہ کے پلڑے میں وحدت کے سوا کیا رکھا ہے, جو کچھ ہم لے لیں گے محمد سے لے لیں گے, نعوذ باللہ من ذالک. اللہ کو نبی کا مقام بتلانا تھا, ایک طرف معراج کر کر سدرۃ المنتہی کے پاس بلایا, جبرائیل کو پیچھے کروا دیا, نوری فرشتوں کو پیچھے کروا دیا, 70,000 فرشتوں کو آپ کے خدموں تلے خادم بنا دیا, ایک مقام یہ دیا. اور دوسری طرف جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہود و نصارہ کے علماء کے سوال کے جواب میں یہ کہا کل بتاؤں گا, تو یہ کہنا بھول گئے انشاءاللہ نبی اللہ کی مرضی کے بغیر کچھ نہیں کر رہا ہے, تم نبی کے خادموں کے سامنے جا کر اولاد کی بھی مانگ رہے ہو, نبی کے غلاموں اور نبی کے امتیوں کے پاس جا کر روزی کی بھیک مانگ رہے ہو. نبی عاجز ہے اللہ کی مرضی کے بغیر, نبی کچھ نہیں کر سکتا, رسول کچھ نہیں کر سکتا. نبی نے کہا کل بتا دوں گا, اللہ کی مرضی کا حوالہ دینا بھول گیا. تو دوسرے دن جبرائیل آئے اور سوال کا جواب نہیں دیا, بلکہ کلام پاک کی سورہ کہف کی آیت ہے, ولا تقولن لشیئن, آپ کوئی بات انشاءاللہ کے بغیر مت کہیے, آپ کون ہوتے ہیں؟ آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کر کس کا مقام ہے؟ جنت آپ کے قدموں تلے ہے, عرش و کرسی زمین و آسمان اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بنائی گئی ہے, لیکن پھر بھی نبی اللہ کی مرضی کے بغیر کوئی عمل نہیں کر سکتے. جب آپ نے فرمایا کہ کل بتا دوں گا انشاءاللہ کہنا بھول گئے, یہود و نصارہ عاجز کرنے لگے, پریشان کرنے لگے, کہنے لگے یہ اسراء کا واقعہ جھوٹا ہے, یہ معراج کا واقعہ جھوٹا ہے. تب آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے استغفار کیا, اللہ کے دربار میں روئے گڑ گڑائے, اے اللہ تو مجھے معاف کر دے, یہ معراج کا واقعہ جہاں نبی کے عروج اور بلندی کو بتاتا ہے, وہی یہ معراج کا واقعہ نبی کی ابدیت کو بتاتا ہے کہ نبی نبی ہونے کے باوجود, صاحب المعراج اور صاحب تاج ہونے کے باوجود وہ اللہ کا بندہ ہے, اللہ کا غلام ہے. اور اس میں امت کو سبق ہے کہ جو کچھ تمہیں لینا ہے, نفع کا مالک اللہ ہے, نقصان کا مالک اللہ ہے, صحت کا مالک اللہ ہے, بیماری کا مالک اللہ ہے, زندگی کا مالک اللہ ہے, موت کا مالک اللہ ہے. نبی اپنی مرضی سے اللہ کے بغیر کچھ نہیں کر پائے تو تم کیا کر لو گے؟ ولا تقولن لشیء, کہ تم اللہ کے مرضی کے بغیر کوئی بات نہ کہو. تب نبی روئے گڑ گڑائے استغفار کیا, تب جا کر حضرت جبرائیل امین علیہ الصلوۃ والتسلیم تشریف لائے, اور اس کے بعد آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اور بیت المقدس کے درمیان جو حجابات تھے ان تمام کو ہٹا دیا, جیسے آج
ویسٹ انڈیز کے اندر میچ ہوتا ہے، کہیں اور میچ ہوتا ہے، آپ یہاں بیٹھ کر ڈائریکٹ ٹیلی کاسٹ کے اندر اس کا دیدار نظارہ کر رہے ہیں۔ اسی طریقے سے اللہ تبارک تعالیٰ نے بیت المقدس کو من وان آپ کے سامنے کر دیا، آپ گن گن کر ان کی نشانیوں کو بتا دیا، آپ نے کھڑکیوں کو بتا دیا، اور پھر معراج کے واقعے کو بتایا کہ مجھے واپس آ رہا تھا تو مجھے ایک قافلہ ملا، اس قافلے کا اونٹ گم ہو گیا تھا، وہ مکہ مکرمہ سے اتنی دوری پر تھا کہ اگر برابر سفر کرتا ہوا آئے تو صبح سورج نکلنے کے وقت مکے کی وادی میں وہ داخل ہوگا۔ تو لوگ آپ کے واقعے کی تصدیق کے لیے وہاں پر گئے، تو واقعتاً وہ لوگ آئے، ان سے پوچھا گیا کیا تمہارا اونٹ کھو گیا تھا، انہوں نے اس واقعے کی تصدیق فرمائی۔ اللہ تبارک تعالیٰ نے یہ واقعہ جس میں آقائے دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو کلام اللہ کے بعد عظیم الشان معجزے سے نوازا کہ اتنا عجیب و غریب معجزہ اللہ تبارک تعالیٰ نے کسی اور نبی اور کسی اور رسول کو نہیں دیا تھا۔ جو الفاظ استعمال فرمائے بڑے عجیب ہیں، اللہ نے یوں کہا سبحان الذی اسرا بعبدہ، پاک ہے وہ ذات جو راتوں رات لے کر گیا اپنے بندے کو، اپنے غلام کو۔ میں کہہ چکا ہوں کہ ایک مالک اپنے نوکر کو جب عزت دینا چاہتا ہے تو نام لے کر پکارتا ہے، اس کا جو نام ہوگا وہ نام لے کر پکارے گا، اور جو آدمی بڑا ہے اپنے ماتحت کو بلانا ہے اور عزت دینا ہے تو عزت اور اکرام کے ساتھ بلائے گا۔ مالک یوں کہے نوکر آ جا، اے غلام میرے آ جا، اور میرے روٹی پر پلنے والے آ جا، تو اس میں کوئی عزت کی بات نہیں۔ اللہ عروج دے رہے ہیں، اللہ نبیوں کی امامت دے رہے ہیں، اللہ جنت کے منظر کو دکھا رہے ہیں، اللہ جہنم کے احوال کو بتلا رہے ہیں، اللہ سدرۃ المنتہا کے قریب کر رہے ہیں، اللہ نوری فرشتوں کو آپ کے قدموں تلے غلام بنا کر دے رہے ہیں، لیکن اللہ تبارک تعالیٰ نے کبھی نبی کو کہا یا ایوہ الرسول بلغ، اے رسول تو تبلیغ کا کام کر، یا ایوہ النبی، اے نبی کہا، اور کبھی کہا محمد الرسول اللہ، اور کبھی کہا یا ایوہ المزمل، اور کبھی کہا یا ایوہ المدثر، کبھی کہا یاسین، کبھی کہا طہٰ، کبھی کہا تاسین، کبھی کہا تاسیمین۔ اللہ تعالیٰ نے مختلف پیار بھرے الفاظ سے اپنے حبیب، اپنے محبوب، اپنے چہیتے، اپنے مصطفیٰ کو بلایا، لیکن جب معراج کا تذکرہ کیا اللہ تبارک تعالیٰ نے نہ مزمل کا نام لیا، نہ مدثر کا نام لیا، نہ یاسین کا نام لیا، نہ طہٰ کا نام لیا۔ اللہ نے کہا سبحان الذی اسرا بعبدہ، پاک ہے وہ ذات ایبوس ہے جو اپنے غلام کو، اپنے بندوں کو راتوں رات معراج کروایا، راتوں رات اسرا کروایا۔ کیوں اللہ نے مزمل کے لفظ کو استعمال نہیں کیا، نبی اور رسول کے لفظ کو استعمال نہیں کیا، احمد کے لفظ کو استعمال نہیں کیا، محمد کے لفظ کو استعمال نہیں کیا؟ کیوں؟ تاکہ بد دماغ کھوپڑیوں کی اصلاح ہو جائے جو نبی کو یوں کہتے ہیں کہ نبی بشر نہیں ہے، نبی نور ہے، نبی انسان نہیں ہے، نبی کوئی اور مخلوق سے تعلق رکھنے والا ہے۔ اللہ ان کے دماغ پر ہتوڑا بچانا چاہتے ہیں کہ دیکھو ہم نے عبد کا لفظ استعمال کیا ہے، اور عبد خالی روح کو نہیں کہتے، عبد نور کو نہیں کہتے۔ اللہ نے جبرائیل کو عبد نہیں کہا ہے، اللہ نے سمندر کی مچھلیوں کو عبد نہیں کہا ہے، اللہ نے فضا کے پرندوں کو عبد نہیں کہا ہے، اللہ نے فرشتوں کو عبد نہیں کہا ہے، میکائیل و اسرافیل کو عبد نہیں کہا ہے۔ عبد کہتے ہیں روح اور جسم کے مجسمے کو۔ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام گہوارے میں تھے، جس عمر میں عام طور سے بچہ نہیں بولا کرتا، آپ کی ماں صاحبہ حضرت مریم علیہ الصلوۃ والسلام پر الزام لگایا گیا کہ نعوذ باللہ بن باپ کے بچہ پیدا ہو جائے گا، یہ بچہ جو آیا ہے خدا نخواستہ بدکاری سے، نعوذ باللہ من ذالک، غیر کے حمل سے آیا ہے۔ اللہ تبارک تعالیٰ حضرت مریم علیہ الصلوۃ والتسلیم کی صفائی بچے کی زبان سے کروانا چاہتے تھے، تو حضرت مریم نے کہا اگر تمہیں میری طہارت کے بارے میں، میرے تقوی کے بارے میں، میری عصمت کے بارے میں، میری عفت کے بارے میں، میری آبرو کے بارے میں شبہ ہو تو اس بچے کو پوچھ لینا۔ لوگوں نے پوچھا بچے تو ہی کہہ دے تو کون ہے، تو اللہ تبارک تعالیٰ نے بچے کی زبان سے، حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی زبان سے کہلوایا قال انی عبداللہ، وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے کہا میں اللہ کا بندہ ہوں۔ تو حضرت عیسیٰ نے جب کہا عبد،
تو صرف آگ کی روح نے جواب نہیں دیا، کسی نوری مخلوق نے جواب نہیں دیا، ایک جسم اور ایک روح کا مجسمہ تھے حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام. وذکر عبدنا ایوب، اللہ نے فرمایا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے بندے عبد، ہمارے بندے عبد حضرت ایوب کو تم یاد کر لیا کرو. اللہ نے کلام پاک میں جہاں کہیں عبد کا لفظ استعمال کیا ہے، روح اور جسم کے مجسمے کے لیے استعمال فرمایا ہے، اور جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاں عبد کا لفظ استعمال فرمایا ہے وہ انسانوں کے لیے استعمال فرمایا ہے. اللہ تبارک تعالیٰ نے اس جھگڑے کو اسی وقت ختم کر دیا مکی زندگی میں. کوئی میرے حبیب کو، میرے مصطفیٰ کو نوری مخلوق نہ کہے، بشر سے ما فوق البشر نہ کہے، بلکہ میرا جو حبیب ہے، میرا مصطفیٰ ہے، وہ عبد ہے، اور عبد روح اور جسم کا مجسمہ ہوا کرتا ہے. بڑی عجیب بات ہے، اللہ تبارک تعالیٰ نے آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو زندہ معجزوں سے نوازا، اور کلام اللہ ایسا دیا کہ ایک ایک حرف اور ایک ایک آیت اور ایک ایک جز سے ایمان کی صداقت کا پتہ چلتا ہے، اور آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت اور رسالت کی تصدیق ہوتی ہے. 1400 سال ہو گئے، آج بھی امت مسلمہ یہ لڑائی لڑ رہی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نوری ہیں یا بشر ہیں. اللہ تبارک تعالیٰ نے صاف لفظ استعمال فرمایا، سبحان الذی اسرا بعبدہ، پاک ہے وہ ذات جو اپنے عبد کو، بندے کو لے کر گئی. یہ لفظ عبد بتلاتا ہے کہ انسان ہے. اور اللہ تبارک تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے جب دوسری مرتبہ عبد کا لفظ استعمال فرمایا تو سورہ نجم میں اتفاق کی بات ہے کہ پہلی مرتبہ استعمال کیا اسراء کے تعلق سے کہ راتوں رات آپ صلی اللہ علیہ وسلم کعبے سے بیت المقدس تک گئے تو کہا اسرا بعبدہ، اور جب سدرۃ المنتہا کے پاس اللہ تبارک تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بات چیت کی تو کیا کہا، فاوحا الی عبدہ ما اوحا، یہ نہیں کہا فاوحا الی رسولہ الی نبیہ، اور دوسرا لفظ استعمال نہیں فرمایا، بلکہ یوں فرمایا الی عبدہ. وجہ اس کی یہ ہے معراج کے اندر آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم میں ایسی خصوصیات پیدا ہو گئی تھی کہ کوئی آدمی آپ کو خدا سے نہ ملا دے، مختار کل نہ کہے، ما فوق البشر نہ کہے، نوری مخلوق نہ کہے، قادر مطلق نہ کہے، عالم الغیب نہ کہے. اس وجہ سے اللہ تبارک تعالیٰ آپ کو جگانا چاہا، مدثر کہا، مزمل کہا، وحی دینی چاہی، یا ایوہ النبی کہا، یا ایوہ الرسول کہا، لیکن جب آپ کے معراج کا واقعہ آیا تو اللہ نے کہا فاوحا الی عبدہ ما اوحا، کہ اپنے بندے کی طرف، اپنے غلام کی طرف اللہ تبارک تعالیٰ نے وحی فرمائی. جب کلام اللہ خلاصہ کر دیتا ہے پھر اس کے بعد ضد کرنا، شرارت کرنا، یہ انات کی دلیل ہے، یہ شر پسندی کی دلیل ہے. اللہ تبارک تعالیٰ نے صاف اس واقعے معراج میں کہیں لوگ غلط فہمی کا شکار نہ ہو جائے کہ انسان یہ کام کیسے کر سکتا ہے، اللہ تبارک تعالیٰ نے اس فضا کے اوپر ہوا کو ختم کر دیا، پھر اس کے اوپر طبقہ زمحریر ہے، زمحریر اس کو کہتے ہیں اتنا ٹھنڈا، اتنا ٹھنڈا کہ برف سے زیادہ ٹھنڈا، کہ اگر کوئی چیز اس میں ڈالی جائے وہ چیز برف ہو جائے، لوہا ڈالا جائے برف ہو جائے، انسان ڈالا جائے برف ہو جائے، کپڑا ڈالا جائے برف ہو جائے، جو چیز ڈالی جائے برف ہو جائے. اور اللہ تبارک تعالیٰ نے اور آگے طبقہ حرارت کو رکھا ہے، یعنی گرمی کا ایک کرا رکھا ہے. زمین سے لے کر آسمان تک جانے کے لیے مختلف قسم کے طبقے ہیں، ان میں دو قسم کے مشہور طبقے ہیں. ایک تو یہ ہے کہ طبقہ زمحریر ہے کہ جس کے اندر کوئی چیز اپنی اصلی حالت پر نہیں رہتی، بلکہ وہاں کی برودت اور ٹھنڈک کی وجہ سے وہ بھی برف ہو جاتی ہے. اور آگے ہے کرے جو ہے حرارت، کہ جس کے اندر اتنی گرمی کہ جو چیز اس میں ڈالی جاتی ہے وہ چیز جل کر بھسم ہو جاتی ہے. تو انسان کے ذہن میں یہ بات آ سکتی ہے کہ جب جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آمینہ کے لال ہیں، عبداللہ کے بیٹے ہیں، عبد المطلب کے گھرانے کے ہیں، قریش کے ہیں، بنو ہاشم کے ہیں، مکی ہیں، تو جب طبقہ زمحریر میں گئے تو آپ برف کیوں نہیں ہو گئے، اور جب آپ کرے حرارت میں گئے تو آپ جل کر بھسم کیوں نہیں ہو گئے، اور جب آپ ہواؤں کی بلندیوں سے اوپر گئے تو کوئی سلنڈر تو لے کر نہیں گئے تھے،
سانس کیسے لیا کرتے تھے، انسان کی سمجھ سے باہر کی چیزیں ہیں کہ انسان اپنی سمجھ میں نہیں لا سکتا، انسان بغیر سانس کے رک نہیں سکتا، رہ نہیں سکتا۔ اللہ تبارک تعالیٰ نے بغیر ہوا والی فضا میں آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کر گیا، انسان برف والے زمہریر طبقے میں جائے تو وہ برف ہو جائے، اللہ وہاں سے آپ کو گزارا، انسان کرے حرارت میں جائے جل کر بھسم ہو جائے، اللہ نے وہاں سے گزارا۔ اور انسان کو سفر کرنے کے لیے وقت درکار ہے، اتنے کم وقت کے اندر اتنا بڑا سفر کیوں کر لیا؟ یہ وہ شکوک تھے، وہ شبہات تھے جو انسان کے دل میں پیدا ہو سکتے تھے، اور انسان نبی کے تعلق سے یہ شکوک اور شبہات پیدا کر کر نبی کو خدا سے ملا سکتا تھا، اللہ سے ملا سکتا تھا۔ تو اللہ نے یہ کہا واؤہا الا عبدہی ما اوہا، کہ اللہ نے اپنے بندے کی طرف وحی کی ہے۔ وہ طبقہ زمہریر سے گزرا تو گزارنے والا میں ہوں، وہ کرہ حرارت سے گزرا گزارنے والا میں ہوں، وہ آسمانوں نبیوں سے ملاقات کی تو ملاقات کرانے والا میں ہوں، جنت کے احوال کا معائنہ کیا کرانے والا میں ہوں، میں اللہ ہوں، وہ بندہ ہے، تمہیں شک کیوں ہے؟ اس وجہ سے اللہ تبارک تعالیٰ نے لفظ عبد کا استعمال کیا۔ عجیب شان ہے، اسراء اور معراج ہی کے واقعے میں اللہ تبارک تعالیٰ نے عبد کا لفظ استعمال کیا ہے۔ رہے یہ شکوک و شبہات کہ ان طبقوں سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کیسے گزر گئے، برف کیوں نہیں بنے، اور پھر طبقے کرے حرارت میں جا کر آپ جل کر بھسم کیوں نہیں ہو گئے؟ آج کی سائنس اور ٹیکنالوجیوں کے دور میں یہ شک اور یہ شبہ آنے ہی کی ضرورت نہیں ہے، خود ایسی چیزیں پیدا ہو گئی ہیں۔ مثال کے طور پر جو لالٹین ہے، لالٹین کے اندر جو بتی لگی ہوئی رہتی ہے، ایک کیمیکل کا ایک مخصوص قسم کا پردہ ہوتا ہے، وہ چوبیسوں گھنٹے جلتا ہے، اگر پتنگا جاتا ہے تو جل جاتا ہے، سامنے پیپر رکھتے ہیں تو جل جاتا ہے، کپڑا رکھتے ہیں تو جل جاتا ہے، انگلی رکھتے ہیں تو جل جاتی ہے، لیکن خود وہ نہیں جلتا۔ فانوس کے اندر، وہ لالٹین کے اندر جو کپڑا ہوتا ہے، جو بتی ہوتی ہے، وہ خود نہیں جلتی۔ اللہ تبارک تعالیٰ کائنات میں کچھ ایسی چیزیں پیدا فرمائی ہیں کہ جن پر آگ کا اثر نہیں ہوتا، مثلا سمندری علاقوں میں آگ کا ایک کیڑا پیدا ہوتا ہے، عجیب شان یہ ہے اللہ تبارک تعالیٰ اسے آگ میں پیدا کرتے ہیں اور آگ ہی میں رہتا ہے۔ اگر آگ سے جدا کر دیا جائے تو جیسے مچھلی سے پانی سے الگ ہو کر، مچھلی پانی سے الگ ہو کر مر جاتی ہے، وہ کیڑا آگ سے الگ ہو کر مر جاتا ہے۔ تو جب ایک کیڑا اللہ تبارک تعالیٰ آگ میں اسے زندہ رکھ سکتے ہیں، تو پھر اللہ تبارک تعالیٰ اپنے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو کچھ وقت کے لیے جسم میں وہ طاقت دے دیں جس سے زمہریر کا اثر آپ پر نہ ہو اور حرارت کا اثر آپ پر نہ ہو، اس میں اعتراض والی کیا بات ہے؟ اور رہی بات کہ سانس لیے بغیر جب آپ بشر ہیں، انسان ہیں، سانس لیے بغیر کیسے چلے گئے؟ ظاہر سی بات ہے جب فضا سے اوپر جائیں گے تو وہاں ہوا نہیں ہے، سانس لیے بغیر کیسے چلے گئے؟ تو اس کا جواب مسلمان تو مسلمان، غیر مسلموں میں جو پنڈت اور جو جوگی قسم کے لوگ ہوا کرتے ہیں، وہ ان کے پاس ایک یوگا ہوتا ہے، ایک عمل، ایک ایکسرسائز ہوتا ہے جس کا نام ہے حبس دم، یعنی اپنے دم کو، اپنی سانس کو قابو میں لانا۔ تو ان کا منشا یہ ہے کہ آدمی جب حبس دم کرتا ہے، اپنے نفس پر کنٹرول کرتا ہے، اپنی سانسوں پر کنٹرول کرتا ہے، تو سب سے پہلے تو 30 سیکنڈ کا دیا جاتا ہے، مشق کرایا جاتا ہے، ٹریننگ دی جاتی ہے، اس کے بعد 1 منٹ کا، تو رفتہ رفتہ کئی گھنٹوں تک حبس دم کرنے والے آج کے اس زمانے کے اندر غیر مسلم یوگی موجود ہیں۔ تو آدمی جب حبس دم اپنی مرضی سے کر سکتا ہے، تو اللہ اپنے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا حبس دم کیوں نہیں کرا سکتا؟ تو یہ آج کے زمانے میں کوئی اعتراض والی بات نہیں۔ اسی طریقے سے آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اتنی مختصر وقت میں جا کر کیسے آ گئے؟ آپ نے دیکھا عورتوں کو عذاب میں مبتلا دیکھا، بے نمازیوں کے سر پھوڑی ہوتے ہوئے دیکھا، سود خوروں کے انجام کو دیکھا، رشوت خوروں کے انجام کو دیکھا، گالی گلوچ کرنے والوں کے انجام کو دیکھا، زنا کرنے والوں کے انجام کو دیکھا، سدرۃ المنتہا کے پاس گئے، موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے مکالمہ ہوا، یہاں بیت المقدس کے اندر امامت فرمائی، وہاں ساتوں آسمانوں میں نبیوں سے بات چیت ہوئی، اتنا سب کچھ ہوا، کنڈی حرکت کر رہی تھی اور بسترے کی گرمی باقی تھی، یہ سمجھ میں آنے والی بات نہیں ہے۔ بے شک اگر آپ اپنی عقل کا گھوڑا دوڑائے تو سمجھ میں نہیں آئے گی، ذرا شریعت کا چشمہ لگائیں۔ شریعت کا چشمہ لگانے سے پہلے اگر ہم ذرا انصاف سے کام لیں، کبھی آپ کا دلی جانا ہوا ہو، ہندوستان کا وزیر اعظم
جب گلیوں میں نکلتا ہے تو خود ہم نے دیکھا ہے کہ ٹرافک کو معطل کر دیا جاتا ہے. بنگلور میں آئے وہ ایئرپورٹ میں، ایئرپورٹ سے لے کر ودھان سبھا تک کسی ٹرک کی، کسی کار کی، کسی دو ویل ٹو ویلر کی مجال نہیں کہ آنے کے وقت تک جو ہے راستے کے اندر چہل پہل کرے. تو ٹرافک کو معطل کر دیا جاتا ہے. اللہ تبارک تعالیٰ اپنے حبیب پاک جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مہمان بلا کر اپنے پاس سدرۃ المنتہا عرش کے پاس بلا رہا ہے. اللہ نے کہا اے سمندر تو اپنی روانی کو روک دے، اے سورج تو اپنی رفتار کو روک دے، اے چاند تو اپنی منزل کے پاس جانے سے رک جا، اے ستارے تم اپنے محور میں گھومنے سے رک جاؤ، اے کرۂ عرض، اے جمادات، اے نبادات تم جیسے ہو ویسے ہی کہ ویسے رہ جاؤ. تو اللہ نے ان کو معطل کر دیا تھا، سسپینڈ کر دیا تھا. سورہ کہف کا واقعہ آپ نے پڑھا ہوگا کہ جب وہ لوگ غار کے اندر گئے تو 950 برس کے بعد آئے، 950 برس کے بعد آئے، ان کا کتا بھی ان کے ساتھ تھا. تو ان کو یوں محسوس ہونے لگا گویا ابھی کچھ گھنٹوں کے لیے انہوں نے آرام کیا ہے. تو اللہ ان کے حق میں کائنات کی زندگی کو معطل کر دیا تھا. 950 برس تک سوتے رہے، 600 برس تک سوتے رہے اختلاف ہے، لیکن اللہ تبارک تعالیٰ نے ان کی زندگی کو معطل کر دیا تھا. تو اسی طریقے سے جیسے پریم منسٹر وزیر اعلیٰ جب سفر میں جاتا ہے ٹرافک کو معطل کر دیا جاتا ہے، اللہ کا مہمان عرش کے پاس آج مہمان اعظم نبی مصطفیٰ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جا رہے ہو، اللہ نے ساری کائنات کو چپ کرا دیا، ساری کائنات کی حرکت ختم ہو گئی، جو چاہتا وہی رہ گیا. اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب سفر سے واپس آئے تو آپ نے بستر مبارک پر اپنی چھوڑی ہوئی گرمی کو محسوس کیا. اتنے کم وقت میں نہیں ہو سکتا، لیکن اللہ نے کیا کیا، ساری کائنات کو معطل کر دیا. پھول نے خوشبو دینا بند کر دیا، درخت جو تھا آگے بڑھنے والا تھا وہ ختم ہو گیا، سمندر اور جو ہے دریا اور جو نہر ہیں ان کی روانی ایسے ہی رک گئی. اللہ نے تمام کائنات کی ٹرافک کو معطل کر دیا. لہذا اسی وجہ سے اللہ تبارک تعالیٰ نے نبی کے اسراء اور نبی کے معراج کے واقعے کو بیان کیا تو اسی لفظ سے بیان کیا، سبحان الذی اسرا، پاک ہے وہ ذات تمہارے گندے خیالوں سے، پاک ہے ذات عیبوں سے، پاک ہے ذات اسباب سے. ہم اگر کوئی کام کرے تو سبب چاہیے، ہمیں مدراس جانے کے لیے ٹائم چاہیے، مدراس جانے کے لیے سواری چاہیے، مدراس جانے کے لیے سامان سفر چاہیے. اللہ نے کہا اپنے گندے دماغ پر قیاس مت کرو، تم مخلوق ہو میں خالق ہوں، تم بندے ہو میں اللہ ہوں، تم عابد ہو میں معبود ہوں، تم ساجد ہو میں مسجود ہوں، تم کیسے مجھے اپنے آپ پر قیاس کر سکتے ہو؟ تو کہا سبحان الذی اسرا، پاک ہے وہ ذات اسباب سے پاک ہے، عیوب سے پاک ہے، تمہارے الزاموں سے پاک ہے، تمہارے گندے دماغ سے پاک ہے. اللہ کو کرنے کے لیے کوئی چیز کی ضرورت نہیں ہے. اللہ نے زمین کو کن سے پیدا کیا، آسمانوں کو کن سے پیدا کیا، چاند اور سورج اور ستاروں کو لفظ کن سے پیدا کیا. اللہ نے کہا زمین پیدا ہو جا تو زمین ہو گئی، اللہ نے کہا جنت بن جا جنت بن گئی، اللہ نے کہا جہنم بن جا جہنم بن گئی. اللہ کو کسی انجینئر کی ضرورت نہیں پڑی کہ اے انجینئر تو نقشہ بنا کہ جنت کا ہونی چاہیے جہنم کا ہونی چاہیے، جہنم کا کوئی آدمی کود کر جنت میں نہ جلا جائے، باڈی گارڈ کا ہونی چاہیے، واچ مین کا ہونا چاہیے. اللہ نے کہا اور ہو گیا. اللہ کے کہنے پر جب زمین بن سکتی ہے، آسمان بن سکتا ہے، عرش بن سکتا ہے، کرسی بن سکتی ہے، جنت بن سکتی ہے، جہنم اور زمین آسمان کے لوح و قلم تقدیریں بن سکتی ہیں، تو کیا اللہ اپنے حبیب کو اپنی مرضی سے اپنے پاس نہیں بلا سکتا؟ یہ بتلا رہا تھا اللہ کو کہ میں جو چاہے کر سکتا ہوں. اور اللہ کو نبی کا مقام اور نبی کی عظمت بتلانی تھی. الم یجد کا یتیما فآوى، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ یتیم پیدا ہوئے اور آپ یتیم جوان ہوئے تو ہم نے تمہیں پناہ دی. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایک وقت وہ تھا کہ جب دودھ پلانے کا موقع تھا آپ کو تو دائیا آتی تھی اور یہ کہہ کر چھوڑ دیتی تھی کہ اس یتیم بچے کو دودھ پلانے سے ہمیں دولت نہیں مل سکتی، ہمیں پیسہ نہیں مل سکتا، ہمیں عزت اور مقام نہیں مل سکتا. ایک بیچاری غریب دائیا حلیمہ تھی کہ جس نے آپ کو دودھ پلانے کے لیے چن لیا. اب مکے کے لوگ اور وہ عورتیں جنہوں نے آپ کو دودھ پلانے سے پیچھے رہ گئی تھی اپنی انگلیاں اپنی دانتوں میں ڈال کر قطر لے گی اور کہے گی کہ جس بچے کو ہم نے دودھ پلانے سے ان
انکار کر دیا تھا یتیم سمجھ کر، آج اللہ، آج اپنا خدا اسے مہمان بلا کر عرش کے پاس بلا رہا ہے. الم یجد کا یتیما فآوا، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، جن لوگوں نے تمہیں یتیم سمجھ کر، غریب سمجھ کر دھتکار دیا تھا، آج ہمیں تمہیں وہ مقام رفعت، وہ مقام عروج، وہ مقام معراج دے رہے ہیں کہ یہ لوگ اپنے کیے پر پچھتائیں گے. دوسری بات، ایک ایک بات میں، ایک ایک عمل میں اللہ کی حکمت ہے، اللہ کی مصلحت ہے. اللہ نبی کو معراج دینا تھا تو شروع نبوت ہی میں کیوں نہیں دے دیا؟ نبوت کے 11 سال گزرے اور 11 سال گزرنے کے بعد مکی زندگی کے آخری دور میں دیا، اور مدینے میں بھی نہیں دیا، مکے میں دیا تو آخری دور میں دیا، شروع میں نہ دیا. اور مکے میں کیوں دیا، مدینے میں کیوں نہیں دیا؟ ایک ایک حکمت ہے اللہ تبارک تعالیٰ کے عمل میں، اللہ تبارک تعالیٰ کے فعل میں. کوئی فعل اور کوئی عمل مصلحت سے خالی نہیں ہے. دیکھیے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب نبوت کا اعلان کیا ہے، رسالت کا اعلان کیا ہے، تو آپ کو معلوم ہے یہ پرخار وادی میں آپ نے قدم رکھا ہے. یہ کوئی آسان کام نہیں تھا کہ قولوا لا الہ الا اللہ تفلحون، اے لوگوں تم کلمہ پڑھو کامیاب ہو جاؤ گے. تو دھڑا دھڑ دھڑا دھڑ لوگ کلمہ پڑھنے لگے. جیسے حی علی الصلاح، حی علی الفلاح کہتے ہیں تو لوگ آ جاتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم رمضان میں کہا جاتا ہے تو دسترخوان پر ٹوٹ پڑتے ہیں، اور ذی کے مہینے میں لبیک اللہم لبیک کہتے ہوئے مکہ مکرمہ. نہیں، ایسی کوئی بات نہیں تھی. وہاں تو نماز پڑھنا جرم تھا، اللہ کا نام لینا جرم تھا، بتوں کو گالی دینا جرم تھا، شرک نہ کرنا اور کفر نہ کرنا جرم تھا، اللہ کے حضور سجدہ کرنا جرم تھا. 11 سال آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیل و نہار کیسے گزرے، یہ خود آقا ہی بیان فرمائیں گے. اوزی تو فی اللہ وما اوزی احد، کہ مجھے اللہ کے راستے میں جو اذیت دی گئی، مجھے اللہ کے راستے میں جو ابتلا اور آزمائش میں مبتلا کیا گیا، قیامت تک کسی آدمی کو اس درجے امتحان نہیں دیا جائے گا. یہ حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو امتحان دیا گیا. ہر آنے والا دن، ہر آنے والی رات، ہر آنے والا مہینہ، ہر آنے والا سال آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے مشقت بھرا. حتیٰ کہ وہ سال، جس سال میں خواجہ ابو طالب جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا سہارا بنا کرتے تھے، اور ہماری ماں ام المؤمنین حضرت قتیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہا، دونوں کا انتقال ایک ہی سال کے اندر ہو گیا. یہ گھر میں سہارا دیا کرتی تھی بیوی ام المؤمنین قتیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہا، وہ باہر سہارا دیا کرتے تھے. گھر کا سہارا بھی چھن گیا اور بازار کا بھی سہارا چھن گیا، اور لوگ تکلیف دینے میں، مشقت دینے میں، ایزا دینے میں کوئی کسر باقی نہ رکھی. اللہ نے کہا الم یجد کا یتیمن فآوا، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آج تجھے مکے کے کافر تکلیف دیتے ہوں گے، ادبا تکلیف دیتا ہوگا، شیوا تکلیف دیتا ہوگا، ابو جہل تکلیف دیتا ہوگا، مشرکین تکلیف دیتے ہوں گے، سردار تکلیف دیتے ہوں گے، قریش تکلیف دیتے ہوں گے. اے محمد، تو میرا چہیتا ہے، آ میں تجھے عرش کے پاس بلا کر میں تجھے دلاسا دینا چاہتا ہوں. یہ 11 سال مشقت بھرے گزرے، اور حضرت ام المؤمنین خدیجہ کا انتقال ہوا، خواجہ ابو طالب کا انتقال ہوا، بے سہارا ہوئے. اللہ نے کہا اے محمد، تو بے سہارا نہیں، تجھ پر رب کا سہارا ہے، تجھ پر اللہ کا سہارا ہے، تو تیرے اوپر میرا سہارا ہے. تو اس وجہ سے اللہ تبارک تعالیٰ نے 11 سال کے بعد آزمائش کے، امتحان کے، ابتلا کے دور میں اپنے پاس بلا کر نبی کو دلاسا دیا. دوا پہلے دے دی جائے اور آدمی بیمار بعد میں ہو تو کوئی اس میں اثر نہیں ہوگا. جب بیمار ہو، جب آدمی کو تکلیف ہو پہلے ہی سفر، کسی آدمی کی اماں نہ مری ہو، ایڈوانس میں جا کر کہہ دیں یار میں تو سفر میں جا رہا ہوں، ابھی تجھے جو ہے صبر کی تلقین دے دیتا ہوں، دلاسا دے، تو وہ تپڑ مارے گا. جب تکلیف ہوگی، تکلیف میں ہوگا، اور آپ جو ہے دلاسے کی، صبر کی بات کریں گے، تب ہوگی فائدے کی بات. 11 سال گزرنے کے بعد جب مشقت بھرا دور آیا، تب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے مقام دیا، مقام رفعت. مدینہ منورہ میں اللہ تبارک تعالیٰ نے معراج اس وجہ سے نہیں کرائی کہ مدینہ منورہ تو اپنا علاقہ تھا، منافق تھے دبے دبے، یہود تھے مغلوب، نصارہ تھے شکست کھائے ہوئے. وہاں تو بلال کا بول بالا تھا، وہاں صدیق کی صداقت کا بول بالا تھا، وہاں فاروق کی عدالت کا بول بالا تھا، وہاں عثمان غنی کے حیا کا بول بالا تھا، وہاں ابو ذر غفاری کی زہد و قناعت کا بول بالا تھا، وہاں عائشہ اور وہاں جو ہے اسماء اور ام المؤمنین سلمہ کے عصمت و آبرو کا بول بالا تھا.
وہاں اگر معراج کا واقعہ پیش آتا تو لوگ کہتے کہ لو اپنے لوگوں میں سے بیٹھ کر خود جو ہے ایک واقعے کو گھڑ کر بیان کر رہا ہے. دشمنوں میں رہ کر اسرا ہوا معراج ہوا, دشمنوں نے تصدیق کی کہ واقعتاً بیت المقدس کے اتنے دروازے ہیں, واقعتاً بیت المقدس کے اتنے دریچے ہیں, واقعتاً وہ قافلہ آنے والا ہے. تب نبی کی نبوت کی عظمت کو چار چاند لگیں گے. صدیق اگر صداقت کا کام کرے, فاروق اگر عدالت کا کام کرے, عثمان اگر حیا کا کام کرے تو کون سی بڑی بات ہوئی. اللہ نے نبی کی نبوت اور رسول کی رسالت کو دشمنوں سے اقرار کروایا. یہی وجہ ہے کہ جل بھٹ گئے تھے. ابو جہل کو سب سے پہلے اطلاع ملی. ابو جہل آیا اور کہا, اے ابو بکر, ایک آدمی یوں کہتا ہے کہ رات و رات وہ بیت المقدس گیا, آسمانوں میں گیا, فلاں ہوا فلاں ہوا. ہاں کہ بالکل بیکار بات, ایسے کیسے ہوتا ہے. تو ابو جہل خوش ہو گیا کہ یار اب تو جو ہے میں ایک ساتھی کو نبی سے جدا کرا ڈالوں گا. تو کہنے لگا, یہ تمہارے نبی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں. فوراً دوسرے ہی سیکنڈ اگر آپ کو کہا جائے داڑھی کے بارے میں مسئلہ, جورو کو پوچھ کر داڑھی رکھوں گا. اگر کہا جائے ٹی وی کے بارے میں مسئلہ, بیگم سے پوچھ کر ٹی وی ہٹاؤں گا. اگر کہا جائے سود کے بارے میں مسئلہ تو بچوں سے مشورہ کر کر. صدیق نے مشورہ نہیں لیا. ارے ایمان کسے کہتے ہیں؟ ایمان بالغیب کا نام ایمان ہے. نبی صدیق نے یہ نہیں کہا, ابو بکر نے, جاؤں گا جی میں نبی سے مشورہ کروں گا, محمد سے پوچھوں گا, اگر وہ کہہ دے تب مانوں گا. نہیں, ابو جہل کے سامنے کہا, اگر میرے آقا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں تو 100% سچ کہتے ہیں, میں اس سے بڑھ کر بھی آپ کی باتوں پر ایمان لانے کا یقین کرتا ہوں. اس کو کہتے ہیں ایمان. بات سنتے ہو قرآن کی, مشورہ لیتے ہو جورج سے, بات سنتے ہو حدیث کی, مشورہ لیتے ہو اولاد سے. صدیق نے مشورہ نہیں لیا, فوراً سر تسلیم خم کر دیا. اسی وجہ سے اللہ تبارک تعالیٰ نے آپ کو صدیق کے لقب سے نوازا. لیکن جس کے حق میں اور جس کے مقدر میں ہدایت نہیں ہوتی, اللہ دن کے اجالے میں ہدایت کے اسباب رکھ کر بھی اسے جہنم کے راستے میں کھینچ کر لے جاتے ہیں. یہ ملون جس نے نبی کے معراج کے واقعے کو نبی کے زبانی سنا, میں معراج کا منکر ہو گیا. اللہ تبارک تعالیٰ نے اسے اتنا ذلیل کیا, اتنا ذلیل کیا کہ ایک مرتبہ کچھ بت تھے, پیتل کے, سونے کے, چاندی کے, یہ بت بنا رکھے تھے. ان کا طواف کرتا, سجدہ کرتا, ان کا پہرا لگا تھا. ایک مرتبہ کہنے لگا, یار میرا یہ جو محمد ہے بھتیجا, یہ مجھے بڑا ذلیل کر رہا ہے. دیکھ اتنے برسوں سے تیرے سے سجدے کر رہا ہوں, تیری بھیڑ نظر و نیاز چڑھا رہا ہوں, ایک کام میرا کر دے. تو بچے دیا نہیں دیا یہ مجھے معلوم نہیں, روزی دے رہا ہے نہیں دے رہا یہ مجھے معلوم نہیں, ایک کام میرا کر دے, میری لاج رکھ لے. میں تجھے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے لے جاؤں گا. ایک مرتبہ نبی کی طرف اشارہ کر کر تھوک دے اور کہہ دے کہ میں تجھے نبی اور رسول نہیں بنایا, یعنی تو خدا ہے اور نبی رسول ہے. تو یہ بتوں کو لے کر گیا, بڑی منت کر کر, سماجت کر کر, بھیڑ چڑھوا کر, آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے, اے محمد دیکھو جسے ہم اللہ سمجھتے ہیں اس نے تمہیں نبی رسول بنایا ہی نہیں, تم خود اپنے آپ سیلف نبی اور سیلف رسول بن گئے. تو وہ بت ناچنے لگا, جھومنے لگا, ابو جہل بغل جھانکنے لگا اور تالیاں مارنے لگا کہ آج میرا جھوٹا بھگوان مجھے ساتھ دے رہا ہے, آج میں جیت جاؤں گا, محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہار جائیں گے, نعوذ باللہ. اتنے میں جھومنے لگا. اللہ تبارک تعالیٰ اگر کسی کو شکست بھی دیتے ہیں, وقتی خوشی دے کر اس کا قتل کرتے ہیں. فرعون کو فوراً نہیں ڈبایا, کچھ وقتی خوشی دی پھر اس کے بعد اسے ڈبایا. تو ابو جہل خوش ہونے لگا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہار جائیں گے, شکست کھا جائیں گے. تو چنانچہ وہ جو جھوما ناچا تو فوراً یہ کہا, اشہد اللہ الہ الا اللہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں, اور میں گواہی دیتا ہوں کہ تم اللہ کے بندے اور اللہ کے سچے نبی اور رسول ہو. جسے لایا تھا اپنے خلاف اگلوانے کے لیے, وہی اس کے خلاف شاہد اور گواہ بن گیا, لے جا کر توڑ دیا, پھوڑ دیا. تو یہ ہوتا ہے, آدمی آنکھوں کے سامنے اسباب ہدایت کو رکھ کر بھی گمراہ اور برباد ہو جاتا ہے. دعا فرمائے اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں ابو جہل کے والے صفت والے لوگوں میں سے نہ بنائے. اللہ تبارک تعالیٰ ابو بکر جیسی صفت والے لوگوں میں ہمارا شمار کرے. اللہ تبارک تعالیٰ ویسا ایمان ہمارا بنوائے. حضرات, یہ خصوصی اعلان ہے, آپ کو معلوم ہے
کہ اڑیسا کے اندر ایک بھیانک طوفان آیا تھا جس سے ہزاروں کی آبادی کو بڑا زبردست نقصان پہنچا، بہت سارے بچے یتیم ہو گئے اور جو زکات دینے والے تھے وہ زکات لینے والے بن گئے، لوگ دانے دانے کے اور نوالے نوالے کے، قطرے قطرے کے لوگ وہاں پر محتاج ہو گئے ہیں، کسی کے آنکھ پر چیتڑے تک نہیں، کپڑے تک نہیں ہیں۔ حدیث پاک میں آتا ہے کہ دنیا میں جو آدمی کسی کو کھلاتا ہے، جو پہناتا ہے، اللہ تبارک تعالیٰ میدان محشر میں اس کی لاج فرما لیں گے۔ اور آنے والا دن کس نے دیکھا ہے، کوئمبتور کے اندر دو تین سال پہلے ایک واقعہ ہوا، کپڑوں کے بڑے بڑے مل والے اور بڑے بڑے تاجر حضرات جو پچھلے سالوں میں زکات دیا کرتے تھے اور غریبوں کی لائن اپنے دکانوں اور مکانوں کے سامنے لگایا کرتے تھے، ایک ایسا عذاب اور ایک ایسا وہاں حادثہ ہوا کہ خود جو ہے وہ شکار ہو گئے، اور اگلے سال وہ جو ہے زکات لینے والے سب میں ان کا شمار ہونے لگا۔ اللہ نہ کرے کہ یہ دن ہمارے آئیں، لیکن کسی کے حق میں کچھ کہا نہیں جا سکتا۔ اگر آج ہم کسی مظلوم کی مدد کریں گے، آنے والے حالات میں اللہ تبارک تعالیٰ ایسے اپرادھ پیدا کر دیں گے جو ہمارے معاون اور ہمارے مددگار بنے اور ہمارے جو ہے ان برے حالات میں ہمارا ساتھ دیں۔ اس وجہ سے آپ سے گزارش ہے کہ آج جو چندہ کیا جا رہا ہے وہ اڑیسا کے مظلوموں کے لیے کیا جا رہا ہے، کوئی صاحب خالی نہ جائے، جس سے جتنا ہو سکے، جتنی حیثیت ہو، اپنی حیثیت کے مطابق زیادہ سے زیادہ چندہ برآمد کر کے جائیں تاکہ وہ غریب ہمارے حق میں دعا کر سکے۔